मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो इस्लाम में बकरीद के बयान का रुख चेंज हो गया, लेकिन भाई मुफीद बातें ही हो रही हैं, मेरा ख्याल है गलत बात नहीं हो रही। इस्लाम में बकरीद वाले दिन त्यौहार है ना बहुत बड़ा, तो क्या सवैयाँ खाने का हुक्म है, मिठाई खाने का हुक्म है, लड्डू खाने का हुक्म है? गोश्त। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत थोड़ा खाया करते थे, खुराक से आपको रग़बत ही नहीं थी। लेकिन बकरीद वाले दिन अम्मी आयशा क्या फरमाती हैं, पहला निवाला हमारे नबी के हलक मुबारक में जानवर के, कुर्बानी के जानवर के गोश्त का जाता था। उस वक्त तक कुछ खाते नहीं थे कि अल्लाह ने आज ज़ियाफ़त की है, आपकी किसी ने ज़ियाफ़त की हो और आप पहले से पेट भर के आ जाओ, मेज़बान को गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? तो अल्लाह ने आज ज़ियाफ़त की है तो हम इब्तिदा किससे करेंगे? गोश्त से। तो कितनी तरगीब हो गई ना गोश्त खाने की। उस दिन 4 दिन रोज़ा रखना हराम कर दिया अल्लाह ने, बकरीद के 4 दिनों में, 10 तारीख को, 11 तारीख को, 12 तारीख को, 13 तारीख को रोज़ा हराम है। क्यों हराम है? आप गोश्त नहीं खा सकते अगर आप रोज़ा रख लोगे। ये जो 4 दिनों में रोज़ा हराम है इसलिए थोड़ी कि दाल चावल से अवॉइड करवाना है आपको। आप दाल चावल नहीं खा सकेंगे, आप खिचड़ी नहीं खा सकेंगे, आप एक्चुअली सैलड खुराक में ये जो आजकल चल रहा है ना, वो चल रहा है, मैं डॉक्टरों का मजाक नहीं उड़ा रहा भाई, वो उनकी अपनी फील्ड है, उनको करने दो, खाएं आप सैलड वैलड भी खाएं। तो एक्चुअली वो यूं, अबे भाई अल्लाह कह रहा है कि 4 दिन तुम्हें रोज़ा इसलिए हराम है कि मैं तुम्हें बकरे काट काट के खिला रहा हूं और तुम कमबख्तो रोज़ा रख के बैठ जाओगे। ये गोया अल्लाह की मेज़बानी की तौहीन है। गोश्त खाओ तुम इन 4 दिनों में, 3 दिन कुर्बानी की और चौथा दिन भी तकबीरात तशरीक का, याम तशरीक, उसमें भी रोज़ा हराम के, चौथे दिन तक भी गोश्त चल रहा होता है। तो मैं वो डॉक्टर साहब की बात कर रहा था, मैंने कहा यार ये कह रहे हैं गोश्त नहीं खाओ और कि जनाब अल्लाह मियां तो हमें क्या खिला रहे हैं? बकरीद का मतलब हम क्या खाएं फिर? अल्लाह मियां हमारी बकरीद तो खत्म, हमारे नबी तो बकरीद वाले दिन खजूर भी नहीं खा रहे, सही है ना, जो आपकी अहम खुराक थी। और दूसरा, इस्लाम में त्यौहार क्या होते हैं? वो जो है अकीका है, खुशी है ना। ईद के दिन तो सब इजाजत है कि आप कुछ भी खा लें, खजूर खा लें, गोश्त खा लें। दूसरा है अकीका। अकीके में भी क्या हुक्म है मेरे भाई? कभी हदीस में देखा आपने? हदीस में आता है अवलिम वलौ बिशातिन, सॉरी अकीके में आता है कि 2 बकरे या 2 दुम्बे या गाय के 2 हिस्से, गाय के भी 2 हिस्से भी हो सकते हैं, ये लड़के की तरफ से, और लड़की की तरफ से 1 बकरा या गाय का 1 हिस्सा। वहां भी नहीं है कभी आपने सुना हो कि भाई किसी मुफ्ती साहब ने अकीका का बताया हो कि भाई आपके यहाँ बच्चा पैदा हुआ है, लड़का है तो मिठाई के 2 डब्बे, लड़की है तो मिठाई का 1 डब्बा। वो हमारे कल्चर का हिस्सा जरूर है, लेकिन इस्लाम में उसकी कोई तरगीब बोलो नहीं है। इस्लाम अगर अकीके के मौके पर खिलाने देते पिलाने दी बात करता है तो अवलिम वलौ बिशातिन, अगरचे 1 बकरा ही क्यों ना हो। अबे मैं वलीमे की हदीस को यहाँ लगा देता हूँ अकीके पे, अभी वलीमे की तरफ आ रहा हूँ। तो उसमें भी जानवर, खुशी में क्या गोश्त खाओ और गोश्त खिलाओ। हम क्या कर रहे होते हैं खुशी में? मिठाइयाँ बांट बांट के लोगों को गैस का मरीज बना रहे होते हैं। हमारे हजरत मिठाई बिल्कुल नहीं खाते थे, हजरत तो एक टर्म इस्तेमाल करते थे, वो मिंबर पे नहीं इस्तेमाल कर सकते। मिठाई का हजरत ने बड़ा रिकॉर्ड लगाया हुआ था, ऐसा रिकॉर्ड था अगर आप वो हजरत का वो मलफूज सुन लें तो आप मिठाई खाना छोड़ दें। आप वो इतने खिलाफ थे ना मिठाई के, सही। तो उसमें भी हम क्या हुक्म दिया गया है? और फिर इस्लाम में खिलाने की तरगीब वो वलीमे में भी है। इस्लाम में वलीमे के अलावा कोई और दावत का कॉन्सेप्ट नहीं, यानी तरगीब ही नहीं है। वो आप करें दावत, पाबंदी नहीं है, लेकिन जो तरगीब है किसकी है? वलीमे की। तो हदीस में आता है अवलिम वलौ बिशातिन, वलीमा करो अगरचे 1 बकरा ही क्यों ना हो, बकरी या बकरा कुछ भी, या दुम्बा। तो जो शादी आपने की है उसमें भी हमारे यहाँ खुशी में मिठाई खिलाई जा रही है। बेड़ा ही गरक कर दिया कि नहीं कर दिया? जो खुराकें हमें पैगंबर देकर गए थे उन तमाम खुराकों की ऐसी की तैसी कर दी हमने। हमारे नबी क्या कह रहे हैं? वलीमा करो अगरचे, यानी तुमने शादी की है ना तो मिठाई नहीं है, शादी की है तो क्या करो तुम?
ایک ہی دعوت ہے اسلام میں. بارات کو تو اسلام مانتا ہی نہیں ہے نا, یہ تو ہندوؤں میں رہنے کے بعد آئی ہے نا, لڑکی رخصت ہو رہی ہے تو لڑکی کے ابا بارات کر رہے ہیں, یہ تو اسلام میں ہے ہی نہیں. لڑکی والے کھانا کھلا رہے ہیں, وہ ہے ہی نہیں. اس وقت تو ایسا ہوتا تھا مسجد میں یا کہیں بھی مجمع میں نکاح ہوا, بس ہو گیا نکاح, جب رخصتی ہوگی تو آپ دلہن کو لے کے گھر چلے جانا, پورا مجمع آپ کے یہاں پہنچے گا, کل لڑکا کھانا کھلائے گا رخصتی کے, جیسے بھی قبائلی علاقوں میں ہوتا ہے. تو وہاں بھی کیا حکم دیا جا رہا ہے, ترغیب جو دی جا رہی ہے, کس کی دی جا رہی ہے, گوشت کی. اس کے ابھی آلٹرنیٹ ہم نے کیا نکال لیا, مٹھائی. تو مجھے بتاؤ, جس مولوی کو یہ حدیثیں معلوم ہو وہ ڈاکٹر کے مشورے پہ گوشت چھوڑے گا؟ وہ دنیا چھوڑ دے گا, وہ گوشت نہیں چھوڑے گا. بولے گا بھائی ہمارا تو مذہبی بات بات پہ گوشت کھا بھی رہا ہے, گوشت یعنی ہمیں کھلا بھی رہا ہے اور کھلانے کی ترغیب بھی دے رہا ہے, تو ہم کیسے آپ کی بات مان لیں ڈاکٹر صاحب کائنڈلی. تو مجھے بچپن سے ہی نا ڈاکٹروں کی وہ باتیں جو نیچر کو اپیل ہی نہیں کرتی, میں کبھی بھی ان سے متاثر نہیں ہوا. میرا مطلب ہرگز ڈاکٹروں کی توہین نہیں ہے بھائی, نہ یہ کہ ہم ڈاکٹر میں میڈیکل سائنس میں ہم آگے ہیں. ہم کہتے ہیں یار جو کامن سینس کی بات ہوتی ہے نا, اس میں کسی سے مشورہ لینے کی ضرورت نہیں ہے. تو ڈاکٹر کی فیلڈ شروع ہوتی ہے. اچھا 3 کام جو مذہب نے بتائے ہیں وہ کر لو, سمجھدار ڈاکٹر بھی اسی کا مشورہ دیں گے انشاءاللہ. جو مذہب نے 3 کام بتائے ہیں نا صحت کے حوالے سے, وہ کر لو. نمبر 1, مذہب گوشت کھانے کی آپ کو ترغیب دیتا ہے تو کھا لیا کرو. ایسا نہ ہو کچھ تحقیق بدل جائے اور بعد میں کہیں کہ جی وہ جو گوشت نہیں کھاتے ان کو ہارٹ اٹیک کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, ایسا نہ ہو کہ الٹا ہو جائے معاملہ. تو جو کھا رہے ہو تو اپنی ذمہ داری پہ مر جاؤ, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو پہلی بات گوشت نہ چھوڑو. دوسری بات آپ نے کیا کرنا ہے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ کھایا کرتے تھے یا زیادہ کھانے کی ترغیب دی ہے یا بھوکا رہنے کی ترغیب دی ہے؟ کم کھانے کی نہیں, بھوکا رہنے کی. کم کھانا تو بہت, کم کھانے کا مطلب کھائیں. ہمارے نبی کی جو سیرت ہے وہ ہے اے اللہ ایک وقت کھانے کو ملے تو شکر ادا کروں اور ایک وقت بھوکا رہوں میں تو صبر کروں میں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت میں, جو حدیث کا مفہوم میں اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں, آپ نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, سب سے بہتر میرا زمانہ ہے, پھر اس کے بعد والا, پھر اس کے بعد والا. پھر آپ نے فرمایا یفش الکذب, جھوٹ پھیل جائے گا, یعنی برائی آنا شروع. اور انہی برائیوں میں آپ نے بتایا کہ جھوٹی گواہیاں, اور انہی میں آپ نے بتایا کہ لوگ زیادہ کھانا شروع کر دیں گے. یہ نہیں فرمایا کہ حرام کھانا شروع کر دیں گے, نا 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 نا, حلال کھائیں گے مگر زیادہ. تو زیادہ کھانے کو بھی کس میں شامل کیا جا رہا ہے؟ برائی میں شامل کیا جا رہا ہے. یعنی امت اتنی بری ہو جائے گی خوب کھانا شروع کر دے گی, کھانا بہت کھائے گی. نہیں آ رہی بات میرا خیال. تو کم کھانے کی ترغیب ہے, کم کھانے کی ترغیب ہے. اتنی ترغیبات ہے نا کم کھانے کی کہ ہمیں تو اپنے بارے میں ایسا لگتا ہے کہ یار پتہ نہیں ہمارا ہوگا کیا. یعنی اگر ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے دن ملے اور اپنے پراٹھوں کے, ہم نے کسی نے بتا دیا کہ یہ 2 پراٹھے صبح ناشتے میں کھایا کرتے تھے, تو امید تو ہے کہ انشاءاللہ ان چیزوں پہ پکڑ نہیں ہوگی. یہ ترغیبی چیزیں, کوئی واجب حکم نہیں ہے, لیکن ہم جائیں گے کہاں؟ تو ہم بہت کھاتے ہیں بھائی, بہت کھاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت, یہ میں ٹاپک کمپلیٹ کرتا ہوں, جب چل پڑا ہے نا اتنا ہو گیا تو اس کو مکمل. آپ نے جو بھائی موضوع دیا ہے وہ کہاں گئے بھائی نے پرچی دی تھی, وہ میں اس پہ ضرور بیان, آپ جمعے کے بیان میں آتے ہیں, میں انشاءاللہ اس پہ ضرور, میرے ذہن میں پہلے سے یہ ٹاپک تھا, میں اس پہ ضرور بات کروں گا انشاءاللہ. تو خوب سمجھ لو. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ, ابھی صحت کی بات چلی ہے نا, تو اکارڈنگ ٹو اسلام کیا کہتا ہے اس بارے میں, وہ چند چیزیں نوٹ کر لو تو وہ آپ کو زندگی پر فائدہ پہنچائیں گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 آدمیوں کا کھانا, ایک آدمی کا کھانا 2 کے لیے کافی ہے. طعام الواحد یکفی الاثنین, ایک آدمی کا کھانا 2 کے لیے کافی ہے. یہ صحیح حدیث ہے. جتنے میں 2 آدمی, ایک آدمی سیر ہوتا ہے نا, اس میں اصل میں 2 کے لیے کافی کا کیا مطلب, سیر تو نہیں ہوتے, لیکن جتنی آپ کو انرجی چاہیے, جتنا آپ کو زندہ رہنے کے لیے, ایک مناسب لائف گزارنے کے لیے جتنی خوراک چاہیے, تو جتنا ایک آدمی کھا رہا ہے وہ کتنے کھانا شروع کر دیں, 2 کھانا شروع کر دیں تو وہ کافی ہو جائیں گے آپ. اور ہمارے ہاں جتنا ایک کھاتا ہے, جتنا ایک کو کی خوراک ہے تو وہ 2 کی کھاتا ہے. وہ اس حدیث پہ کیسے عمل کر رہا ہے؟ الٹا. جتنا ایک
میں سیر ہو جاتا ہے نا, حدیث تو کہہ رہے ہیں تم ایک میں جتنا پیٹ بھر جاتا ہے تو آدھے میں اس کا آدھا کر دو. اور میں آپ کو بتاؤں جب آپ آدھا کرو گے نا, پھر جو آپ گوشت کی یخنی پیو گے, جو ہمارے نبی نے یوم نہر میں, مزہ آئے گا آپ کو. صحیح ہے نا, مزہ آئے گا وہ.